पिछले महीने की 24 तारीख को यानी 24 जुलाई को डेरकी के करीब एक मस्जिद में कुरान शरीफ के कुछ औराक शहीद शुदा पाए गए और उसके रिएक्शन में यहाँ पे स्ट्राइक चली। मैं नेशनल हाईवे ब्लॉक रहा काफ़ी घंटे और 11:15 बजे कुछ शरपसंदों ने हिंदू कम्युनिटी के ऊपर यहाँ पे हमला किया, जिसमें उनका एक मेंबर हलाक हो गया और दूसरा ज़ख्मी हो गया। ये एक बहुत सीरियस सिचुएशन थी, एक साजिश थी जिसमें यहाँ के लोगों को आपस में के ऊपर एक दूसरे को लड़ाने की कोशिश की गई। एक स्पेशल टीम बनाई गई और इन्होंने अंत तक मेहनत की और आज अल्लाह का शुक्र है कि उस टीम को कामयाबी मिली है। 2 मुल्ज़िमान निसार कलवड़ और नियाज़ राजड़ी, ये दोनों आपके सामने है। नहीं किया, हालांकि पुलिस ने FIR दर्ज कर ली थी फ़ौरन और जो मुलज़िम था उसका वो अरेस्ट हो गया था। इसके बाद इनका कोई हक़ नहीं बनता था कि इस तरीके से कानून को अपने हाथ में लेकर ये कार्रवाई कर ले और उस साजिश का हिस्सा बने कि यहाँ पे लोग तकसीम हो। तो इन्होंने ये किया कि अपना इनके पास एक पुराना पिस्टल था, एक शॉप पे जाके डेरकी पे उन्होंने 1500 रुपये की गोलियाँ ख़रीदी, 25 गोलियाँ, और अपने दोस्त के साथ मोटरसाइकिल लेके यहाँ पे पहुँचे। वहाँ पे जहाँ पे हिंदू कम्युनिटी के लोग हमारे रात को बैठते हैं, वहाँ पे करीब ही पुलिस की पिकेट थी, कोई 100 गज़ के ऊपर। इन्होंने 3-4 चक्कर लगा लिए कि वो पिकेट यहाँ से हट जाए तो हम ये कार्रवाई कर लेंगे। पिकेट जब यहाँ से जाने वाली थी तो उन्होंने वहाँ पे जाके फायरिंग की। इन्होंने कोई 5 राउंड फायर किए, जिससे हिंदू कम्युनिटी का एक लड़का जान बहक हो गया, दूसरा ज़ख्मी हो गया। उसके बाद ये वहाँ से गोरठी की तरफ भागे। पुलिस ने शुरू से ही बड़ी अच्छी तफ्तीश की। सारा जो फोरेंसिक है, खोल का जो हमें मिले थे, 3 खोल हमें मिले थे, वो ले लिए कब्ज़े में, और जो रूट था मोटरसाइकिल का, और हमने जो जियो फेंसिंग स्टार्ट की। उसके बाद तकरीबन 4 दिन के बाद हम उस नतीजे पे पहुँचे कि इसमें कौन कौन से लोग इन्वॉल्व थे, और रात को हमने फिर अरेस्ट कर लिया। एक हमें क्वेटा से हमने अरेस्ट कर लिया और एक यहाँ से अरेस्ट कर लिया। ये दोनों मुल्ज़िमान हैं और ये अपना कन्फेस भी करते हैं इस केस में। जो पिस्टल है वो हमें मिला है, उसको हमने फोरेंसिक के लिए भेजा हुआ है। बज़ाहिर जो हमें अनऑफिशियल रिज़ल्ट मिला है कि ये वही पिस्टल है जो कि यूज़ हुआ है, इससे फायरिंग की गई थी, जिससे इनको हलाक किया गया। ये वही पिस्टल है जो हमें मिला है। मोटरसाइकिल भी हमें मिल गया और ये दोनों मुल्ज़िमान हमने अरेस्ट कर लिए। अभी चूँकि यह बहुत बड़ा वाक़या है और आपको पता है कि सूबाई हुकूमत ने भी इसका फ़ौरन नोटिस ले लिया था। IG साहब ने भी फ़ौरन नोटिस ले लिया था। मुझे यहाँ भेजा गया, मैं 2 दिन यहाँ पे था और एडवाइज़र टू चीफ मिनिस्टर साहब भी यहाँ तशरीफ़ लाए और यहाँ पे काफ़ी बैठ के इसका हल निकालने के लिए कि ये साजिश किस तरह हो सकती है और ये कौन कौन लोग इसमें इन्वॉल्व हैं। तो वो बहुत जल्दी उस साजिश में नाकाब हो गई है। ये दोनों मुल्ज़िमान अभी अरेस्ट हो गए। अभी तक जो तफ्तीश है उसमें यही है कि इसमें इन दोनों का इंडिविजुअल एक्ट है, लेकिन फिर भी हम इसको फर्दर प्रूव करने के लिए SPCID के अंडर हमने एक स्पेशल टीम और बनाई है, SPCTD के अंडर, ताकि वो इसको फर्दर प्रूव कर ले। वो टीम जिसने तफ्तीश की है, उसके अलावा एक और टीम, ताकि उसमें अगर कोई साजिश हो, ताकि आइंदा कोई इस तरह न कर सके, यहाँ पे मज़हब के नाम के ऊपर या फ़िरक़े के नाम के ऊपर सियासत न हो, ताकि वो ख़त्म हो जाए। इसके लिए हमने एक स्पेशल टीम बनाई है और वो 1 हफ़्ते का टाइम में वो अगर कोई साजिश हुई है तो उसको बेनकाब करेंगे। तो मैं ज़रूरी समझता हूँ कि आपके साथ शेयर कर लो। इस टीम ने बड़ा अच्छा काम किया और IG साहब की तरफ से इन सबको कमेंडेशन सर्टिफिकेट 1 और 2 लाख रुपये इनाम दिया गया। तो ये एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है गोड की पुलिस की, इसलिए मैं चाह रहा था कि आपके साथ शेयर कर लो। बहुत शुक्रिया। इकबाल पंप के सामने थी। नहीं, उस रात थी। उस रात पुलिस वाले बैठे रहते हैं, पुलिस वाले बैठे, ड्यूटी वाले। निसार कलवड़ जो है ये पुलिस कांस्टेबल है, 2012 में भर्ती हुआ है। बिल्कुल ये मेरिट पे आ गया था भर्ती में और
اس کا تھوڑا سا مذہب کی طرف لگاؤ زیادہ ہے. اس نے جب قرآن شریف کو وہاں پہ شہید شدہ پایا تو اس نے پھر یہ کیا کہ میں اس کا اس نے پھر ریئیکشن میں یہ کام کیا. اس واقعے کے بعد آپ نہیں سمجھتے کہ پولیس میں خاص کر بہت ڈسٹرکٹ میں جو اسکیننگ کی ضرورت ہے جو پولیس کی ہے ہم کر رہے ہیں ڈسٹرکٹ لیول کے اوپر ہم نے شروع کی. اس کا کیوں کس طرح ملا تفصیل بتا سکتے ہیں کہ کس طرح یہ بس انٹروگیشن یہ بیسیکلی ٹیم ہمارے ساتھ تعاون کیا. میں یہاں پہ ان کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں. ایک تو جتنی ہماری یہاں سیاسی پارٹیاں ہیں, مذہبی پارٹیاں ہیں, ہندو پنچایت, سب نے بہت تعاون کیا اور ان سے ریکویسٹ کی گئی کہ آپ پولیس کو ٹائم دیں تاکہ وہ اپنی تفتیش مکمل کر لے. انہوں نے پولیس کو 5 دن کا ٹائم دیا اور اسی میں پھر پولیس کے پاس کافی ساری انفارمیشن آ گئی اور وہ انفارمیشن ویریفیکیشن کے بعد یہ کارروائی کی گئی. اس میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ کوئی بے گناہ یا اس طریقے سے کوئی بندہ نہیں اٹھایا گیا جب تک کہ پوری طریقے سے ویریفیکیشن نہ ہو. بالکل وہی افواہوں کو ختم کرنے کے لیے ہم نے اسپیشل ٹیم بنائی ہے. ابھی تک جو تفتیش ہے اس میں بظاہر کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ جس میں کوئی اور لوگ انوالو ہو. یہ ان کا انڈیویجول ایکٹ ہے اور جو ان کے ریسورسز ہم نے دیکھے کہ موٹر سائیکل کسی دوست سے لیا اور پسٹل پرانا پڑا ہوا تھا اور گولیاں جا کے بازار سے لیے. تو اگر کوئی اور گروپ یا کوئی اور تنظیم اس میں ملوث ہوتی تو یہ اس طرح کے واقعات چھوٹے روز میں کرتے ہیں. میں نے پہلے بتایا انہوں نے وہاں قرآن شریف کو جب دیکھا تو اس کی ریئیکشن میں یہ واقعہ قرآن مجید کے واقعے کو دیکھ ہمارے پاس ہے دونوں, آپ کو دکھا سکتے ہیں اس کے بعد. اچھا سر, ان کی گرفتاری کے لیے جو آپ نے ٹیم تشکیل دی تھی ان ٹیم پہ کون سربراہ تھے, کون اس میں تھے, اور ابھی جو آپ نے اس میں ٹیم بنائی اس کا کون سربراہ ہے؟ جو ٹیم جس نے یہاں تفتیش کی وہ تو ایس ایس پی صاحب کے انڈر ہی تھی خود ہی, جس میں ڈی ایس پی فدا عوام تھے اور ان کی ٹیم تھی, غلام حسین ڈیری یہ لوگ تھے. اور ابھی جو اسپیشل ٹیم بنی ہے نیا جو کہ وہ کنسپریسی کو پروو کریں گے کہ اگر کوئی سازش ہو وہ اس پہ سی ٹی ڈی ہے ہمارے ساتھ خیرپور میں بیٹھتے ہیں عبداللہ صاحب, وہ اس کی قیادت کریں گے. اچھا سر, اس میں جو پولیس میں سیاسی بھرتیاں جو ہوئی ہیں, سیاسی طور پہ پولیس میں جو بھرتیاں ہوئی ہیں یا سیاسی لوگ سے کوشچن کیا جو تفتیش ریڈ کی تھی جو قرآن شریف کی شہادت کا ہے اس میں بھی ایسے ہمیں کوئی سازش نظر نہیں آیا. بیسیکلی جو ابھی تک تفتیش ہے اس میں یہ ہے کہ وہ ایک مسجد ہے ایک ہی کمرے کا جس کے دروازے اور کھڑکیاں کھلی ہوتی ہے. رات کو خواتین وہاں منت کے لیے دیا جلاتے ہیں. کسی دیے سے یہ آگ لگے تھے اتفاقیہ. صبح جب لوگوں نے دیکھا تو انہوں نے ریئیکٹ کیا. کچھ لوگوں نے جا کے قرآن شریف کو وہاں ساتھی کنواں تھا اس میں ڈالا, لیکن کچھ لوگوں نے کہا کہ یہ کنواں آلریڈی گندا ہے اس کو باہر نکالا. جب باہر نکالا اور دوبارہ رکھے اس کے صحن میں, مسجد کے صحن میں, تو اس سے پھر لوگوں کے جذبات ابھرے. انہوں نے پھر نہ کسی کو دیکھا کہ یہ اصل چیز کیا ہے, انہوں نے پھر اس کا ریئیکشن کیا اور وہاں ایک لڑکا جو جا رہا تھا اس کو پکڑ لیا جو کہ آلریڈی وہ جس کا ذہنی توازن درست نہیں تھا, اس کو ہم نے پکڑ لیا اور اس کی وہاں پہ پریزنس تھی, وہاں سے گزر رہا تھا راستے میں, لیکن اندر کسی نے نہیں دیکھا. اس کا ہم نے پھر میڈیکل بورڈ کے لیے ہم نے ریکویسٹ کیا پروونشنل گورنمنٹ سے. اس کے میڈیکل ایگزامینیشن کے بعد جو رپورٹ آئے گی اس کا پھر اس کے اوپر ڈیسائیڈ کریں گے. یہ پولیس والے اچھا کام کریں گے تو ان کو ترقی بھی ملے گی, ان کو شاباش ملے گی, اور اگر غفلت دکھائیں گے تو ان کو سزائیں بھی ملے گی. ایسے ہی کہ ہم نے کیا. شروع میں ان کی غفلت تھی, انہوں نے وہاں پہ صحیح طریقے سے سیکورٹی نہیں لے گا اس لیے ان کو وہاں سے ہٹایا گیا. آج ہم نے ڈیسائیڈ کیا, لیکن کنسٹرکٹ پولیس اس بات کو چھپا ہی نہیں سکتی تھی, وہ بات ریکارڈ پہ آ گئی. ابھی ہم دیکھتے ہیں کہ وہ لوگ ان کا کیا انٹینشن تھے. ان لوگوں نے ان کو پکڑ کے پولیس کے حوالے کر دیا. پولیس کو نام اناؤنس کرنا چاہیے تھا نہیں, اس میں آپ کو بتاتا ہوں, لوگوں نے خود پکڑ کے لائے ہیں, دیے کہ یہ ہے. جب آپ کے پاس 200 لوگ آ جائیں تو انویسٹیگیشن فردر ہمارا کام ہے کہ نکالنا کہ صحیح ہے کہ غلط ہے, وہ پولیس کا کام ہوتا ہے. لیکن اگر کوئی کہے کہ یہ تھا تو اس کو تو اس ٹائم ایف آئی آر میں نامزد کیا جا سکتا ہے. مینلی جو میں کہنا چاہتا ہوں یہ دونوں میں جہاں پہ ریئیکشن جو ہوا ہے ہمارے لوگوں نے صحیح جو رزلٹ ہے یا انویسٹیگیشن اس کا انتظار نہیں کیا اور قانون کے ہاتھ میں لیا, جس سے اتنا بڑا نقصان ہوا ہے. اگر ہم آئندہ کے لیے بھی ہم انویسٹیگیشن کو
کمپلیٹ ہونے دیں, ان کو آنے دیں, انویسٹیگیشن جہاں جا رہی ہے جس طریقے سے وہ کمپلیٹ ہو جائے, لاجیکل اینڈ تک چلا جائے, اس کے بعد بے شک جو ریئیکشن وہ کرے, لیکن پہلے ٹائم دیا جائے کہ انویسٹیگیشن صحیح ہو. تو اس کیس میں ہندو